السلام عليكم، ويلكم باك تو ماي لول. سالي ادي بقى يوتيوب قناه سرايكي بلوج بوينت سننا ويجر قناه سننا سبسكرايب کرو تو بات شروع کرنے والے ہیں ہم بلوگ پوس کیا کتھے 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 انہاں کو دیکھ کے دسو دیکھا گھر اپ نے گھر پہنچ گیا تھے بجے 4:30 بجے پانی ہے نا میں پہنچ گیا دکان تے جڑا کراتی مال آندا ہے نا دیکھو بھتی پیا ہے سارا جتی ڈبے بھرے پے نا سارا نا میں او ٹھیک ہے اے پے تے باقی یہ خوشے آندے ایڈی کی پین یہ ڈیزائن ان سارے ایڈی کی پین تے باقی ایک تے پھر اور لکسی لاہور او بتا دے سو ملک صاحب ہونا اساں میں وساں ہن کتھے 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 دسو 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 مائیکل مائیکل ونیا اس تے فون کیتا مذاق ہے 2 بجے آویں 2 بجے ونیا واسطے ہائے فرش تھی کہ باغ یہاں چھاتے دوست ہے کونا تو میں دیکھنے بھی ہو سے بھئی یہ کیسے پتہ نہیں یہ کیسے چاہی بیٹھا ہے اے میں کال لگے دیا مائک مائک نہیں ہونے اے یا لے کے نائن تے کال گین تھا ہم فیصل آباد چ لے گین ان باکسنگ نم کر سگا چیک کیتے ہیں نا تے ان باکسنگ تو سامنے کون ہم کیتی تے ہن میں اکھ وہ کراں تے وقت وے نہ کتے کمپیوٹر کورس تے اگے میری بہت ساری چھٹیاں تھی گئی ہیں جلدی جلدی نوں ان باکسنگ کراں اے چیز اے اے ڈبا اے اے چیز ویسے اس تے نال ہونی ہے جی ایک تے ایک کلائے اے تار ہے ڈیٹا کیبل جی کا ہے اے چیز ہے ٹائپ سی ہے نے باقی یہ لگ سی موبائل نال اے شے ہے اس اے لگ سی کتھے ابرو پہ میں لاگ ہے نا لیکن نہیں اس تو پہلے
ايه دوان الكاري كده الكاري كدوان يا دوان ايه ماكو مليون كوي 2800 ने 2800 में को मिले ने ये फिंगर भी है फिंगर लगनी है इससे जदीद दौर है ना एक रखे ना तो एक बार चेक करवे ना होता चलो और दिया हाउस रहा हाउस रहा हाउस रहा اور خرچے جی آج کل بھائی او آج کل آج کل خرچے جی ہاں سب ریکمنڈ ملا گے نا موبائل میں لگ تے امید آنی ہے کہ تو کو آواز کو صاف پہنا اسی میں کیونکہ مائک لگا پہ نہیں او کنا چنگی شے نے بہت چنگی شے میں کل لگن کنا چیک کر سان اس کو دیکھا میں تو کوئی گل اس سنگ چنگی شے نے جنائے چیک کرائے باقی تہاڈی مرضی اپ نے میں تو یہ کچھ ہی کر سکتا ہوں تو کو چنگی صلاح دے سکتا ہوں چنگے راستے دلا سکتا ہوں تو کو اگو مرضی تو آدھی ہے میں کچھ نہ کرتا ہوں داری ہے دا کالا واغل تو کو تھی گیا سلام میں پہنچ گیا رہے تھے کیونکہ میرے نال اچھام بھی ہے نا لیکن او سائی تیا کھا میں کو کرو گین والا تو سکو گینوں نے نا پی اللہ خیر کرے تھے ٹھا ٹھا لگی پائیے آج 15 شعبان ہے نا نہیں ہے تو 14 شام 15 دی ہے تو بات اس بار ٹھا ٹھا لگی پئی ہے ویڈیا چلے ہاں شام کو تے بات ویڈیا کمپیوٹر تے جو میں پہنچ لا س لگا تالا پیا تے سارا ہڈو پیا سامنے آہا او دکھانا پیا ٹائم تھی گئے پانچ تھی ہاں اوہ یہ گالا ہاں تالا لگا ہے لگا پہ کوئی گال نہیں خیر ہے میں پہنچ گیا آؤت لے گھر آپ نے پہلے لے گھر پھر فی الحال دا کو آواز آسی آواز دکھنے سے بات چھے فی الحال آواز چیک کروں تھوڑا اندارہ تھی بھی نا تو بات ہر چھے نظر آسی اوہ جو پٹاخے آسن بات نظر آسن فی الحال آواز تو گزارا کرو نکی نکی شروع تھی گیا ٹھا ٹھا لگی پئی ہے ہے رونے آج تو دریا کنا لی سجے پا ہے یہ چو کام مسئلی چالے نے ہاں آئی نے ناسا اوہ کور آئی نے اے رام نے اے او اتھن چ گیا سی با پنے یہ کو جانا ہے باقی جنا کرارا اوئے ہوئے تھا او ہاں اے کوئی عبادت کرنا ہے تو کوئی پیسے گبا لینا ہے یہ تو لوگ میں اصلی تو شروع تھی گیا ہے مجھے فیر کرنے لگ گیا نہیں تھا یہ تو سمجھ نہیں آنی فیر ہے کہ پٹاخ ہے ہر پاس ٹھا ٹھا لگی پئی ہے چلو جی او کہنا تھا ہی چھوڑ دیتا نا اس لالٹین کو کہیں چھوڑ دیتا نا ایک کو دکھ پینا پہ دو لالٹین وطن فیر حال دا یہ تو خاری ٹھا ٹھا لگی پئی ہے دو جی کورن آلے وہ آئے نہیں وہ آئے نہیں حرام نے وہ آئے نہیں وہ آگیا اے ہاں اوہ مو گیا سین کیا کرو اے خیر آنے ٹھا ٹھا
ਉਹ ਆਇਆ ਉਹ ਮੈਂ ਬੋਲਿਆ ਯਾ ਘਰ ਹੁਣ ਪਿਆ ਹਾਂ ਸਮਨਾ ਨਿੰਦ ਆਈ ਰਹੀ ਕਿਉਂ ਕਰਾਂ ਤੀ ਜਾ ਕੇ ਆਇਆ ਸਮਝ ਕਰੋ ਨਾ ਜਾ ਕੇ ਆਇਆ ਤੇ ਹੁਣ ਸਮਨਾ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਿਲਸਾਂ ਵਲੇ ਤਾਂ ਕੋ ਖਦਸ਼ਾ ਹੈ ਕਿ ਵਲੇ ਬਿਜਲੀ ਵੱਤ ਕੋਨੋ ਸੀ ਓ ਬਿਜਲੀ ਦੇ ਖੈਰੇ ਵਲੇ ਅਬੂ ਵਲੇ ਆਨੇ ابو گیو ان کے تے رائبینڈ تو ول یار ہیں ابو انشاءاللہ ولے اوے سو بجلی نے مطلب کچھ کرساں وقت موبائل چارجنگ ختم تھی رہنی ہے ایک تا کی کرو گزارے لائی جاتے ہیں اے تو بجلی تنگ تھی گئی گیا فیصل آباد اوتے بجلی کو نہ کال دے کی کرو پاکستان چل رہا ہے انشاءاللہ کل ملساں ٹاٹا بائے بائے ختم گیا اللہ حافظ